ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਨਾ ਤੂੰ ਮਾਰ ਦੇਗਾ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہو دنیا و آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے تو ویلوگ میں نے صبح سے شروع نہیں کیا ہے کیوں صبح سے گرمی اتنی ہی زیادہ ہے انتہا کی گرمی تھی تو سکون بھی نہیں تھا کہیں بھی کافی ٹائم مشکل سے گزرا ہے آج کیوں گرمی کی وجہ سے گزارنا کافی مشکل تھا تو ابھی عصر کے بعد یہ دوست تھا میرے ساتھ تو لائٹ بھی نہیں تھی صبح سے تقریباً صبح 8 کی بجے گئی ہے 8-9 بجے تو دوپہر آئی ہے 11 کی بجے 11-12 بجے پھر اس کے بعد 3 بجے پھر چلی گئی ہے پھر 4-5 بجے آئی ہے ابھی لائٹ آئی تھی دوست کو بھی کافی گرمی لگی ہوئی تھی لگ رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے نہانے جانا ٹوول پہ تو انہیں کے ساتھ میں ٹوول پہ آیا تھا لیکن میں پہلے بھی بہت کم نہاتا ہوں ٹوول پہ پہلے ایک دو بار نہایا ہوں ابھی بھی وہ کافی کہہ رہے تھے مجھے کہ نہائیں لیکن میں نہیں نہایا کیوں میری طبیعت تھوڑی سی ایسی ہے کہ ٹوول کے پانی سے طبیعت خراب ہو جاتی ہے میری تو ابا جی بھی میرے ساتھ ہی ہیں ادھر اپنی زمین میں بیٹھے ہیں کیوں ادھر جو چارہ وغیرہ ہم نے بیجا ہوا ہے اس کو سپرے وغیرہ بھی کرنی ہے تو بس وہ سپرے والے کی انتظار ہو رہی ہے تو یہ سپرے بھی ہم ابھی کروائیں گے اسی سے تو ابھی میں دوست کی طرف جاتا ہوں وہ کیا کر رہا ہے کہ میں اس کو نہاتے ہوئے چھوڑ کے ادھر آیا تھا نالے ادے وہ سپرے کروانی ہے سپرے کروانی ہے تو نالا اور نالا ہے تھلے چلا جا تھلے چلا جا وہ کمن اوے کمن دیا انہوں سردی لگن دی ہے سردی لگتی تو بچے والی آ ختم ہو جائے سردی ہیں زیادہ لگتی اور ایک ٹنگ لگنی دو لا سنگ لالتے اچھا میں کہ پتہ نہیں لیک شروع ہو گئی 70 ہی سپرے 70 ہی ڈیزل
मैं बड़ा ये मेरे साथ हैं, अभी हम मुल्तान आए हैं, थोड़ा सा काम था तो काम हमारा कुछ हो चुका है, कुछ रहता है अभी यूनिवर्सिटी के अंदर। अब्बा जी साथ हैं, अब्बा जी अंदर गए हैं वो काम करने के लिए गए हैं, और ये इधर बैठे हैं गर्मी में बैठे हैं। बाहर चल रहे हैं, ये देखें ये यूनिवर्सिटी का बोर्ड लगा हुआ है,